बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ खालिदा अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। वेडिंग मैनेजमेंट, शादियों के काम को किस तरह से मैनेज करें, किस किस को क्या टास्क दें, शादी इस की डेट से पहले क्या क्या काम ज़रूरी हैं जो हमें कर लेने चाहिए। आज की मेरी वीडियो का टॉपिक है वेडिंग मैनेजमेंट। उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और उसको सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। शादी की डेट जैसे ही फाइनल हो, आपको चाहिए कि आप अपने कामों की तैयारी पकड़ लें। आप एक चीज़ों की पूरे जो है वो लिस्ट बनाएं और शादी की डेट फाइनल होने के साथ ही आप सबसे पहले जो है वो अगर तो आपने घर में शादी करनी है तो उसके लिए आपको क्या तैयारियां करनी है, और अगर आपने हॉल में शादी करनी है तो उसके लिए आपको किस तरह का हॉल बुक करवाना है, किस जगह पे हॉल बुक करवाना है। आप नियरेस्ट हॉल बुक करवाएं ताकि बुज़ुर्गों को, बच्चों को, मतलब कोई अगर कोई बीमार भी हैं तो उनको आने जाने में कोई परेशानी ना हो। घर से बहुत ज़्यादा दूर जो है वो हॉल बुक ना करवाएं, क्योंकि आजकल रास्ते में ट्रैफिक होती है, रास्ते में कोई भी मसला हो सकता है और टाइम पे अगर आप ना पहुंच सके तो आपको पता है शादियों के जो टाइमिंग आजकल फिक्स हैं गवर्नमेंट की तरफ से, तो वो फिर आपके लिए एक प्रॉब्लम खड़ी हो सकती है। तो जो भी हाल आप बुक करवाएं वो कोशिश करें कि आपके घर के पास हो, घर के जहाँ पे आपको आने जाने में, मेहमानों को लाने ले जाने में आसानी हो। उसके बाद फिर आप हॉल के लिए आप एक दो लोगों से पूछें कि उन्होंने पहले वहाँ पे अगर कोई फंक्शन किए हुए हैं तो उनका कैसा अरेंजमेंट्स है, उनका खाना कैसा है, वो किस तरह से मेहमानों के साथ डील करते हैं, कोई उनको मेहमानों को कल को आपको कोई परेशानी ना हो। तो अगर कोई एक दो लोग उसको रिकमेंड कर दें उस हॉल को, तो फिर आप उसको उसकी उसकी बुकिंग करवा लें। और बुकिंग के टाइम पे फिर आप खुद जाएं वहाँ पे और जाके उसको वहाँ पे उनके साथ सारी चीज़ों को फाइनल करें। फ्लोर अरेंजमेंट है, डीजे है, डांस फ्लोर है, जो भी चीज़ें आप उसमें रखवाना चाहते हैं, लाइटिंग है, जो आजकल काफ़ी ज़्यादा वो लवाजमात हैं कि जी जो है वो फायरवर्क है, कुछ इस तरह से ड्रोन की चीज़ें हैं, ये वो सारी आप जो है वो एक दफ़ा में जाके उनसे फ़ाइनल करें और सारी चीज़ों को रेट के साथ आप उसको उनके जो आपको वो रसीद दे रहे हैं उस पर आप उसको नोट करवाएं और लिखवा के अपने पास रखें, ताकि कल को आप किसी भी चीज़ में वो आपके साथ कोई कमी करें तो आपके पास इन रिटर्न इन राइटिंग होना चाहिए और आप उनसे वो उसको क्लेम कर सकें। उसके बाद फिर आपने जो है वो शादी के हॉल बुक करवाने के बाद फिर आप किसी दिन भी जाएं, उनसे डिमांड करें कि आपका जो कभी कोई फंक्शन चल रहा हो तो आप हमें खाना टेस्ट करवाएं। तो आप अपने फैमिली का कोई बहुत अच्छा जो जिसको पता हो कि उसको खाने का टेस्ट उसको पता हो और वो सही से जज कर सकता हो, तो उस बंदे के साथ जाके वहाँ पे खाना आप टेस्ट करें और हर चीज़ को आप अच्छे से उसको चेक करें, तो फिर उसको जो है वो फाइनल कर लें। उसके बाद फिर आपका ये है कि आप घर में अगर कोई आपके जो है ख़वातीन के कपड़े बनने हैं या ब्राइडल ड्रेसेस हैं या कोई पार्टी वेयर्स हैं, उसके लिए भी फिर आपको 3-4 महीने पहले से वर्किंग शुरू कर देनी चाहिए। आप उसको आपके जहन में एक इमेज होना चाहिए कि आपने क्या बनवाना है, फिर आप वो ये चीज़ें सोच के तो फिर आप बाज़ार जाएं ताकि आपको ज़्यादा ख्वारी ना उठानी पड़े। आपके पास एक आपके जहन में एक इमेज होना चाहिए कि आपने ये चीज़ बनवानी है, ये कलर लेना है और इस तरह से आपने उसको मैचिंग करनी है चीज़ों को। और फिर आप उन्हीं दुकानदारों के पास जाएं जिनका आपको पता हो कि वो टाइम पे आपको काम बना के दे देंगे। मैंने बहुत सारी जगहों पे, बहुत सारी शादियों में, मैंने भी जब अपने बच्चों की शादियाँ की थी तो मैं देखती थी बाज़ार में बेचारे लोग वहाँ पे ख्वार हो रहे होते थे। दुकान वाले जो हैं दुकानें बंद करके भाग जाते थे, टाइम पे कपड़े नहीं मिलते थे और इस तरह से, या फिर कपड़े अगर मिलते भी थे तो वो सही तरह से बने नहीं होते थे, फिटिंग ख़राब होती थी, काम ख़राब होता था, जो चीज़ आपने उनको बोली होती थी वो नहीं बनी होती थी, तो इस तरह से काफ़ी ज़्यादा परेशानी हो जाती थी। तो आप कम अज़ कम जो है वो ऐसे लोगों के पास जाएं जिनका आपको पहले से पता हो कि ये टाइम पे हमें काम बना के दे देंगे और हमारा जो है वो हर तरह से हर चीज़ हमारी आपकी सेटिस्फेक्शन हो, उस दुकान पे ऑर्डर दें अपनी चीज़ों का कि वो टाइम पे आपको बना के दे दें। और फिर किसी ऐसे घर में किसी ऐसी ख़वातीन की किसी ऐसी जो है वो ड्यूटी लगाएं कि जो उनको फॉलो अप रखे उन चीज़ों का, गाहे बगाहे वहाँ पे जाती रहें, काम चेक करती रहें, उनसे बातचीत रखें, उनको कांटेक्ट में रहें, तो फिर जो है वो उनको भी पता हो कि हमने इस टाइम पे ये ऑर्डर बना के देना है। तो ये बड़ा ज़रूरी है कि आपने जो है वो कपड़ों के लिए आपने बहुत ज़्यादा
کوشش کرنی ہے تاکہ آپ کے ٹائم پہ کپڑے جو ہیں وہ آپ کی مرضی کے مطابق آپ کو مل سکیں۔ اس کے بعد پھر جو ہے وہ چھوٹی اور جو دوسرے یہ 2 بڑے کام ہیں جو آپ نے ٹائم سے پہلے ان کو مینیج کرنا ہے۔ اس کے بعد پھر گھر میں جب جیسے جیسے کوئی مینٹیننس کروانی ہے، گھر کے کوئی کام کرنے ہیں، پردے چینج کرنے ہیں یا وائٹ واش کروانا ہے یا اور کوئی گھر میں چینجز کرنی ہے، تو وہ بھی آپ کو کوئی تقریباً 3-4 مہینے پہلے کام شروع کرا لینا چاہیے، کیونکہ اکثر دیکھا گیا کہ ادھر سے شادی سر پہ ہوتی ہے، ادھر سے گھر میں مزدور لگے ہوتے ہیں، اور ایک عجیب طرح کی جو ہے نا ہڑبونگ مچی ہوتی ہے کہ وہ کام بھی نہیں پورا ہو رہا، وہ کام بھی نہیں پورا ہو رہا، اور پھر مستری مزدور جس گھر میں گھس جائیں پھر ان کو نکالنا بھی مشکل ہوتا ہے، اور پھر وہ کافی زیادہ جو ہے وہ میس کریٹ ہو جاتا ہے۔ تو آپ کوشش کریں کہ وہ سارے کام بھی آپ پہلے سے کروا کے ختم کروا لیں، اور تاکہ پھر اس کے بعد پھر آپ کو جو ہے نا وہ گھر کے اندر والے جو چھوٹے موٹے کام ہیں وہ آپ پھر کر سکیں۔ اسی طرح پھر جو اور ٹاسک دے دیں، اگر آپ کے گھر میں لڑکے ہیں تو ان کو وہ والے ٹاسک دیں جو وہ باہر جا کے کام کر سکنے والے ہوں، اگر لڑکیاں ہیں تو پھر ان کو گھر کے اندر کے کاموں کے ٹاسک دے دیں کہ بھئی آپ نے مہمانوں کے ناشتے کا اہتمام کرنا ہے، ان میں سے کسی 2 لوگوں کی ڈیوٹی لگوا دیں تاکہ آپ کو جو ہے نا وقت پہ پریشانی نہ اٹھانی پڑے، ان کو پتہ ہو کہ یہ کام ہم نہیں مینیج کرنا ہے، ہم نہیں ناشتہ بنانا ہے، یا کام والیاں بھی اگر ہیں تو اس پہ بھی آپ کسی 2 لوگوں کی ڈیوٹی لگا دیں کہ تم نے ان سے کام کروانا ہے۔ اسی طرح پھر اگر کوئی باہر کے کام کرنے والے ہیں، جیسے کوئی اکثر اینڈ ٹائم تک بازار کے چکر لگ رہے ہوتے ہیں، بچیوں کو پارلر لے کے جانا لانا، اس طرح سے پھر وہ جو ہے آپ وہ اس کام کے لیے بھی آپ کسی بچوں کی لڑکوں کی ذمہ داری لگائیں کہ انہوں نے باؤنڈ کریں کہ آپ نے جو ہے ان بچیوں کے ساتھ بازاروں میں جانا ہے، ان کی شاپنگ کروانی ہے کمپلیٹ، اور اس طرح سے وہ ان کو پتہ ہوگا کہ یہ ہماری ڈیوٹی ہے، ٹائم پہ آپ کو جو ہے وہ چیخنا نہیں پڑے گا، کسی کے پیچھے بھاگنا نہیں پڑے گا کہ تم ٹائم نکالو تم ٹائم نکالو، آپ ان کو باؤنڈ کریں کہ بھئی یہ کام تم نے کرنے ہیں اور تم نے ہی یہ سارے کام کرنے ہیں، تو وہ پھر ان کو بھی پتہ ہوگا، وہ بھی اپنی ذمہ داری سے یہ کام کر سکیں گے۔ اسی طرح پھر جو ہے وہ میک اپ کی باری آتی ہے، پارٹی میک اپ ہیں جو سٹائل وغیرہ ہیں، اس کے لیے بھی آپ اپنے کسی قریبی پارلر کا انتخاب کریں جہاں پہ آپ ایزیلی جا سکیں اور آ سکیں، اور تاکہ وہ ٹائم پہ آپ اگر کوئی کہیں، کیونکہ شادیوں کے سیزن میں پارلرز میں بھی بہت رش ہوتا ہے، اور میں نے اکثر دیکھا ہے کہ وہ پھر جو ہے وہ اکثر وہاں پہ جاتی بھی ہیں، پیسے بھی دے کے آتی ہیں، اور پھر گھر آ کے لڑکیاں یا خواتین منہ دھو رہی ہوتی ہیں کہ ان کو پسند نہیں آتا، رش میں پھر کام خراب بھی ہو جاتے ہیں۔ تو اس کے لیے بھی آپ کو پہلے سے بکنگ کرنی چاہیے، اور آپ کو باؤنڈ کرنا چاہیے پارلر والی کو کہ میرا یہ ٹائم ہے تو تم نے مجھے اس طرح سے تیار کرنا ہے، اور اس کے لیے بھی پھر آپ کا پراپر ایک ہوم ورک ہونا چاہیے کہ آپ نے کس طرح کا کپڑوں کے ساتھ کس طرح کا سٹائل بنوانا ہے، کس طرح کا میک اپ لینا ہے، وہ آپ کے پاس اپنے چیزیں ہونی چاہیے تاکہ آپ اس کو گائیڈ کر سکیں۔ تو وہ بھی ایک لیے جو ہے نا آپ کو، اور قریبی گھر کے پاس جو پارلر ہو وہاں پہ آپ بکنگ کرائیں تاکہ آپ کو آنے جانے میں آسانی ہو سکے۔ تو اسی طرح پھر جو ہے یہ ہار پھول لانے کی ذمہ داری ہوتی ہے، مطلب کہ شادی والے دن بھی بہت سارے ایسے کام ہوتے ہیں، تو اس کے لیے بھی پھر آپ کوئی کسی ایک بندے کی ذمہ داری لگائیں کہ بھئی یہ جو برات کی ویلکم کا انتظام ہے وہ تم نے کرنا ہے، اس طرح سے ان کو پتہ ہو کہ بھئی میں نے یہ چیزیں لے کے آنی ہیں، اور وہ پھر ٹائم پہ آپ کے پاس ہونی چاہیے وہ چیزیں۔ اس طرح سے جو ہے اگر آپ مینیج کر کے سارے کام کریں گی تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی، اور آپ اچھے سے اپنے جو ہے امیاں جو ہیں وہ بیچاریاں جو ہے بہت زیادہ پریشان نہیں ہوں گی، کیونکہ موسٹلی جو ہے لڑکی کے ماں باپ یا لڑکے کے ماں باپ ان کے اوپر بہت ذمہ داری ہوتی ہے، اور وہ بیچارے ادھر ادھر بھاگ رہے ہوتے ہیں، مہمانوں کو بھی انٹرٹینمنٹ کر رہے ہوتے ہیں اور باقی چیزوں کو بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں، اوپر سے گھر میں بچی کی یا بیٹی کی شادی ہو تو وہ بھی ایک بہت بڑا ان کے اوپر ایک بوجھ ہوتا ہے کہ بھئی ہم نے یہ اللہ کرے کہ سب کچھ اچھے سے ہو جائے، کیونکہ آپ کو پتہ ہی ہے جب بہت سارے رشتہ دار آئے ہوتے ہیں تو پھر وہ کوئی نہ کوئی نقص بینیاں بھی نکلتی ہیں، اور پھر ان کو وہ بھی ٹینشن ہوتی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں آپ پہلے سے مینیج کر کے رکھیں تو آپ دیکھیں کہ آپ اچھے سے اپنا فوٹو شوٹ کروائیں گی اور شادی کو انجوائے کریں گی، اور جو ہے وہ کوئی میس کریٹ نہیں ہوگا۔ اسی طرح سے جیسے شادی کے ٹائم پہ اکثر میں نے دیکھا دودھ پلائی کے ٹائم پہ بڑے جھگڑے ہو جاتے ہیں، بہت بڑی بڑی لڑائیاں ہو جاتی ہیں، تو اس کے لیے بھی جب آپ یہ ڈیٹ فائنل کریں اور لڑکے والوں سے بیٹھ کے یا لڑکی والوں سے بیٹھ کے یہ چیزیں بھی طے کر لیں کہ بھئی ہم نے یہ رسم کرنی ہے، اور اس کا ہم نے آپ نے اتنا لینا ہے اور اتنا دینا ہے، لین دین کے معاملات بھی آپ پہلے سے طے کر کے رکھیں۔ تو وہ ایک جو شغل میلہ ہوتا ہے وہ تو چلتا ہے، لیکن
کہ پیسوں کے لین دین پہ جو ہے وہ لڑائیاں نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ اس وقت میں جو لڑائیاں ہوئی ہوتی ہیں وہ پھر دو خاندانوں کے دلوں میں جو گرہیں پڑ جاتی ہیں وہ لڑکے اور لڑکی دونوں کے لیے آگے جا کے آنے والی زندگی میں بہت نقصان دیتی ہیں، اور وہ پھر ساری زندگی وہ چیز ساتھ چلتی رہتی ہے کہ فلاں وقت میں تمہارے رشتہ داروں نے یہ کیا یا تمہارے خاندان نے یہ کیا۔ تو یہ لین دین کے معاملات بھی آپ کو پہلے سے ہی طے کر لینے چاہیے۔ اسی طرح حق مہر ہے، حق مہر بھی آپ کو جو ہے وہ بڑے بزرگوں کے ساتھ بیٹھ کے ایک دفعہ آپ خاندان کے بڑے بیٹھ جائیں اور پھر وہ یہ سارے حق مہر کے معاملات کو بھی اچھے سے طے کر لیں، اور نہ کوئی اتنا زیادہ آپ ڈیمانڈ کریں اور نہ اتنی زیادہ کوئی جو ہے نا آپ لڑکے مطلب کہ تنگ کریں کہ کل کو آپ کے بچوں کے حق میں وہ چیزیں نقصان کے باعث بنیں۔ تو اللہ تعالی ہم سب کے بچوں کے لیے آسانیاں کرے اور ہمیں اپنے بچوں کی خوشیاں دیکھنا نصیب کرے۔ تو چلیے اس کے ساتھ ہی میں اپنی ویڈیو کا اختتام کرتی ہوں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔